बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे सूरत मुमतहिना के बारे में। सूरत मुमतहिना ये इसका 60 नंबर है, 60 जी। और ये जो है मदनी सूरत है, यानी हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई है जी। मुमतहिना नाम इसलिए रखा कि मुमतहिना का लफ्ज़ इम्तिहान से है। यही मैं कहने वाला क्योंकि इम्तिहान से है जी, जी। तो इसका माने इम्तिहान लेने वाली सूरत। अच्छा। तो इसलिए कि इस सूरत के अंदर एक इम्तिहान का जिक्र है, और वो ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुलह हुदैबिया हो गया था, और सुलह हुदैबिया के अंदर ये तय हुआ था कि कोई मुसलमान होकर मक्का से अगर मदीना आ गया तो मदीने वालों को उसको वापस करना पड़ेगा। अच्छा। हाँ, और अगर मदीना से कोई मुर्तद हो के मक्का आ गया तो हम वापस नहीं करेंगे, ये मुआहदा हुआ था। अच्छा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुआहदे को मान लिया। ठीक है, अगरचे सहाबा इकराम जो नौजवान साहबों को बड़ा जोश आया कि भाई जो मक्का से मुखलिस आया तो वो तो हमें वापस करना पड़ेगा, और जो इधर से उधर चल जाए वो वापस नहीं करेंगे। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी हिकमत की बात की, फरमाया कि जो मुखलिस मक्का से मदीना ईमान लेकर आया तो वो हम वापस अगर कर भी देंगे तो कहीं नहीं जाएगा, वो ईमान और तौहीद पे कायम होगा, इसलिए कि वो सब्र और तहम्मुल के पहाड़ झील लेगा, क्योंकि उसके सामने जन्नत और आखिरत है। लेकिन जो मदीना से मुर्तद होकर मक्का चला गया, उस मुर्तद की हमें ज़रूरत क्या है? वो गोया कि उस गंदे अंडे की हमें क्या ज़रूरत है, जाने दो, हम क्यों उसको लें। तो उस पर जो है सबको बात समझ में आ गई कि वाकई हिकमत की बात है। लेकिन इसके अंदर ये बात तय थी कि कोई औरत अगर मक्का से मदीना आ गई वो वापस नहीं की जाएगी। अच्छा। हाँ, मर्दों तक की हद है, औरत शामिल नहीं है। अब जब औरत आएगी तो अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया इस सूरत में कि उन औरतों का आप इम्तिहान लें। इम्तिहान ये लें कि ये वाकई हिजरत की नीयत से आई हैं या और कुछ दुनियावी मकसद के लिए आई हैं, मुसलमान होकर ये मदीना आई हैं या कुफर की हालत में ये आई हैं। तो ये इम्तिहान जांच करना आपका काम है। जब आप जांच कर लेंगे और पता चले अगर ये मुसलमान होकर आई हैं और ये मुखलिस हैं, खालिस ये दीन की ये हिफाजत की पहुंची हैं, अब आप इनको वापस नहीं करेंगे। और अगर कोई काफिर है तो अपने किसी दुनियावी मकसद के लिए आए वो उसके आप जिम्मेदार नहीं है। तो गोया कि ये वो इम्तिहान है जो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है गोया कि उन ख़वातीन का लेंगे, उनकी तौहीद का इम्तिहान, रिसालत का, आखिरत का। इसलिए इस सूरत को सूरत मुमतहिना कहते हैं। इस सूरत के अंदर जो है असल में एक वाक़ई की तरफ इशारा है और उसके मज़ामीन इसके अंदर बयान हुए हैं। और वो ये हुआ कि जब ये बात तय हो गई, सुलह हुदैबिया जब हो गया, तो सुलह हुदैबिया ज़ाहिर 10 साल का ये मुआहदा हुआ था, लेकिन 2 साल के बाद ही मुशरिकीन मक्का ने मुआहदा तोड़ दिया। जैसे मुआहदा तोड़ा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में ये तैयारी शुरू कर दी, क्योंकि इन्होंने मुआहदा तोड़ दिया है और आपने वहाँ पैगाम भेज दिया कि तुमने चूँकि अहद तोड़ दिया है, अब हम उन शराइत के पाबंद नहीं हैं, अब हम जो चाहे करें। इधर अंदरून खाना आपने हमले की तैयारी शुरू कर दी और लश्कर कशी, बड़ा लश्कर तैयार करना शुरू कर दी जो मक्का पे अब हमला करेंगे, क्योंकि मुआहदा तोड़ा इन्होंने। जब ये तैयारी शुरू हुई तो इत्तेफाक से एक खातून मक्का से जो है मदीना आई, उसका नाम था सारा। ये रक्कासा थी, गाने गाती थी। तो ये रक्कासा जब यहाँ मदीने पहुंची तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसे दरख्वास्त की कि मैं जब से गज़वा बदर हुआ है और बदर के अंदर जो बड़े बड़े सरदारान कुरैश मारे गए, तो ये रक़्स व सुरूद की महफिलें ठंडी पड़ गई। हर वक्त वो मक्का वाले सदमे में पड़े रहते, तो मेरे नाचने गाने का कोई नज़म ही नहीं है, लिहाजा मैं तो मुफलिस भूखी मर रही हूँ। तो मैं कोई सिर्फ आपसे माली मदद के लिए आई, आप मेरी माली मदद करें, मैं तो जब भूखी मर रही हूँ। तो उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि भी इसकी मदद करो। उन्होंने फिर कुछ पैसा, कोई कपड़े, कोई माल मत्ता उसको दिया, तो उसको जो है कि चलो ये तुम्हारी मदद। आज जब वो वापस लौटने लगी तो एक सहाबी थे हातिब इब्ने अबी बलता मदीना में, ये असल में यमन के थे और ये इस्लाम कबूल करके मक्का आ गए थे। मक्का जब आ गए तो भी हिजरत हुई, तो हिजरत करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना आ गए। लेकिन इनके अहल व अयाल मक्का में थे, इनका अपना कोई कबीला मक्का में नहीं था। अब ये आ गए, अब इन्होंने सोचा कि यार अंदरून खाना यार लश्कर कशी की तैयारी होती, जंग की तैयारी हो रही है। अब अगर हमला किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सबके तो वहाँ कबीले हैं, जितने मुहाजिरीन हैं उनके कबीले उनके अहलो अयाल को बचाएंगे, उनकी हिफाजत करेंगे। मेरा कोई कबीला है नहीं। अब ये ना हो कि वो लोग जो है वो मेरे अहलो अयाल को नुकसान पहुँचाएंगे, ये परदेसी लोग हैं, इनका तो कोई है नहीं कौन कबीला। तो अब कोई ऐसा हो कि मैं कोई एहसान कर दूँ मुशरिकीन मक्का पे
کہ جس کی وجہ سے وہ میرے احسان کے تلے دبیں اور میرے گھر والوں کی حفاظت کریں. درست. یہ انہوں نے سوچا. تو انہوں نے جب اس عورت کا قصہ دیکھا کہ بھئی یہ عورت یہ مال متا لے کے واقعی مکہ جا رہی ہے، بڑا اچھا موقع ہے کہ میں یہ لشکر کشی کی جو تیاری جس کو خفیہ رکھنے کا حکم دیا جا رہا ہے، یہ خط لکھ کے ان کو اطلاع کر دوں کہ بھئی دیکھو یہ ہو رہا ہے. تو وہ یہ سوچے کہ دیکھو حاتب بن بلتہ نے ہمیں جو ہے وہ اطلاع کی ہے، تو اس وجہ سے وہ میرے احسان تلے دبے. تو انہیں جلدی سے خط تیار کیا اور اس عورت سے کہا کہ تم مکے جا رہی ہو تو میرا یہ خط ہے، یہ وہاں مشرکین مکہ کے سرداران کو دے دینا. اچھا. یہ ہوا. اب اس نے وہ خط لیا، وہ چلی. ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی اللہ نے بتلا دیا کہ یہ کیا کہ یہ راز تو افشا ہو رہا ہے. جی. اور وہ عورت جو ہے وہ اس کو حاتب ابن ابی بلتہ جو تمہارے صحابی، اس نے خط دیا ہے اور وہ مقام خوخ ایک جگہ ہے، اس جگہ پر وہ عورت جا رہی ہے، اونٹنی کے اوپر سوار ہے، اس کو گرفتار کرو. ادھر نبی پاک نے فوراً حضرت علی کو بلایا، حضرت جب وہ مقداد کو بلایا اور حضرت زبیر کو بلایا، کہا کہ چلو مقام خوخ کے اوپر ایک عورت ہے، وہ اونٹ کے اوپر بیٹھی ہے، اس کے پاس خط ہے اور وہ حاتب نے خط اس کو دیا، وہ خط حاصل کرو. اب یہ یہاں سے دوڑے اور دیکھا تو واقعی وہ اونٹ کے اوپر سوار ہے. وہ جو کو روک لیا. حضرت علی نے کہا وہ خط دو. کہتے کون سا خط؟ کہا کہ وہ حاتب نے جو تمہیں خط دیا. جی. کہا نہیں میرے پاس کوئی خط نہیں. تو انہوں نے تلاشی لی، جب تلاشی لی تو خط نکلا نہیں. بڑے حیران ہوئے کہ خط ہے نہیں. لیکن حضرت علی کا نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہہ دیا اس کے پاس خط ہے تو خط ہے. تو حضرت علی فرمایا کہ اچھا تم ایسے خط نہیں دو گی تو ہم تمہاری تلاشی لیں گے، ایون ہے کہ تجھے ہم برہنہ کر دیں گے، جی. ننگا کر دیں گے، لیکن ہم تلاشی میں خط لیں، کیونکہ رسول اللہ کی بات غلط ہو نہیں سکتی، خط تیرے پاس ہے. جب اس کو برہنہ کرنے کی دھمکی دی تو ڈر گئی. اس نے کہا اچھا میں دیتی ہوں. اسے اپنے بالوں کے جوڑے میں سے خط نکالا اور وہ دے دی. اچھا. وہ خط یہ لے کے جو واپس رسول اللہ کے پاس جب پہنچے تو رسول اللہ دیکھا یہ حاتب کا خط ہے. تو آپ نے اس صحابی حاتب کو بلایا. اب وہ آئے، ان کو چل گیا کہ خط پکڑا گیا. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ کوئی فیصلہ نہ جلدی سے کیجیے گا، آپ پہلے میری بات سن لیں. کہا بتا کیا یہ کیا تم نے؟ کہا کہ اصل میں بات یہ ہے کہ سب کے قبیلے وہاں ہیں جو بھی مہاجرین ہیں، میرا کوئی نہیں وہاں پہ، میں پردیسی یمن کا ہوں، میرے اہل و عیال وہاں ہیں. میں نے سوچا کہ کوئی ان کے اوپر احسان کر دوں جس کی وجہ سے وہ میرے اہل و عیال کو نقصان نہ پہنچائے. اور باقی اللہ نے آپ کو تو فتح کا وعدہ کر لیا ہے، اس خط سے آپ کو کوئی نقصان ہونا نہیں ہے. اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کی تو فتح ہی فتح ہے، لیکن مجھ غریب کا کام بن جائے گا کہ وہاں پر جو ہے وہ ان کو نقصان نہیں پہنچے گا اہل و عیال. اس لیے میں نے خط لکھا نیک نیتی کے ساتھ، میرا یہ منشا تھا اور کوئی نفاق نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ کہ آپ کو نقصان پہنچانا مقصد ہو. حضرت عمر رضی کھڑے ہو گئے، کہا کہ اے اللہ کے رسول اجازت دیجیے اس منافق کی گردن اڑا دوں. آپ نے کہا نہیں یہ سچا ہے، جو بات کہہ رہے بالکل صحیح کہہ رہا ہے، کیونکہ ظاہر وحی کے ذریعے سے اللہ نے بتا دیا کہ بچہ سچا ہے. اور پھر رسول اللہ فرمایا کہ یہ بدری صحابی ہے، یہ بدر کے اندر لڑا ہے. اور بخاری کی حدیث ہے، فرمایا کہ بدر کے صحابہ کو اللہ نے آسمان سے جھانک کے کہا ہے کہ میں نے تم سب کی بخشش کر دی ہے، فَفْعَلُوا مَا شِئْتُمْ، اب جو چاہے تم کرتے رہو. اچھا. تو اللہ نے تو اتنی بڑی ان کو بشارت دی ہے، کیونکہ بدر کے اندر لڑنے والا منافق نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ بدری صحابی ہے. واقعی یہ نیک نیتی کے ساتھ بیچارے نے یہ سوچا، لہٰذا اس کی عذر کو ہم قبول کرتے ہیں. یہ واقعہ پیش آیا تو اس پر یہ سورۃ ممتحنہ اتری، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ تفصیلات بتائی کہ وہ لوگ کہ جو تمہارے دشمن ہیں ان کے ساتھ تم اس قسم کی دوستیاں نہ کرو کہ اندر کی خبریں بتاؤ یا ان سے دل کی دوستی کرو. اس دوستی کے جو حدود قیود بتا دیے، تفصیلات بتا دیں، اور یہ کہا کہ تم اللہ کے رسول کے منشا کو دیکھو اور جب کسی دوسری طرف نہ دیکھو، اللہ ہی تمہارا وہ حافظ ہے. یہ مضمون اس کے اندر بیان کیا اور اس طرح ممتحنہ کو سورۃ ممتحنہ. اور اس کے اندر جو ہے بیت اعظم کا ذکر ہے. بیت اعظم پہلے کہنا تو بیت عظمیٰ چاہیے، لیکن قافیے کے لیے میں اس کو بیت اعظم کہہ رہا ہوں. اس کے اندر پہلی بیت جو ہے جو خواتین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پی کی، بیت طریقت، جو خانقاہوں میں بیت ہوتی ہے، یہ بیت اس کے اندر ذکر کی قرآن نے، جس کو آج بہت سے نادان سمجھتے یار یہ بیت کیا، بیت طریقت کیا ہوتی ہے، پیری مریدی کی بیت کیا ہوتی ہے، یہ کہاں سے آ گئی. قرآن سورۃ ممتحنہ میں پوری بیت ہے اور سب سے پہلے خواتین نے یہ بیت کی ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یا ایھا النبی کہہ کے اللہ نے کہا کہ یہ عورتیں جو آ رہی ہیں مکہ سے مدینہ آپ کے پاس، آپ ان کی بیت کریں، اس بات پر بیعت کریں کہ یہ شرک نہیں کریں گی، توحید پر رہیں گی، بہتان نہیں لگائیں گی، چوری نہیں کریں گی، زنا نہیں کریں گی. گویا کہ وہ تمام الفاظ بیعت جو آج خانقاہوں میں پیر و مرشد جو لیتا ہے، وہی بیعت کے الفاظ اس کے اندر موجود.
کیونکہ اس کے اندر نہ تو اسلام کی بیعت کے الفاظ ہیں، کیونکہ آلریڈی مسلمان خواتین ہیں جو آئی ہیں، لہٰذا اسلام کی بیعت نہیں ہو سکتی، قتال کی بیعت نہیں ہو سکتی، جہاد کی بیعت نہیں ہو سکتی، اس میں جہاد اور قتال کا مضمون نہیں ہے۔ تو طریقت کے جو الفاظ ہیں جو اصلاح نفس کے لیے ہوتے ہیں وہ الفاظ اس کے اندر موجود ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ بیعت طریقت جو ہے، یہ پیر و مرشد کی بیعت جو ہے خانقاہوں کی، یہ خود قرآن کریم کی سورۃ ممتحنہ سے ثابت ہے، اس کے اندر موجود۔ اس کے اندر اس بیعت کا ذکر ہے جو خواتین نے کی، اور پہلی بیعت جو ہے وہ خواتین ہی کی، رسول اللہ کے ہاتھ پر بیعت طریقت ہوئی ہے جو سورۃ ممتحنہ میں ہے۔ تو یہ وہ صورت ہے۔